अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, वेलकम टू पावर शो विद मलिया हाशमी। नाज़रीन, बहुत ही दिलचस्प सूरत हाल है। ऑपोजिशन एक तरफ बहुत ही पुरुमीद नज़र आ रही है कि हम दोबारा से पेस पकड़ेंगे, और पीपल्स पार्टी ने पहले जो रंग में भंग डाल दिया था, जो हमने 6 माह बहुत मेहनत की और आखिर में हम बहुत जब तैयार थे कि बस एक धक्का और दिया तो हुकूमत पाश पाश हो जाएगी, वो ऑपोजिशन की सारी मेहनत बकौल नून लीग के पीपल्स पार्टी ने ख़राब की। जबकि पीपल्स पार्टी भी अपनी अना के साथ अपनी पोजीशन पर कायम और दायम है, और वो कहते हैं कि हमें जिसने नहीं लेना पीडीएम में वो भले मत लें, लेकिन हम तो कोई किसी किस्म की माफ़ी तलाफ़ी करने वाले नहीं। हमने कुछ ऐसा गलत किया ही नहीं कि जिस पर माफ़ी मांगी जाए, बल्कि उल्टा वो तो ये कहते हैं कि जो नून लीग और फजल रहमान साहब हमें दोष देते हैं, हमें मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं कि जी हमारी वजह से लॉन्ग मार्च नहीं हो सका, और जो काम मार्च में काम तमाम हो सकता था वो हमने उसमें एफर्ट नहीं डाली, तो वो ये कहते हैं कि असल में इनकी तैयारी नहीं थी और ये खुद ग्राउंड पर एक्टिव नहीं थे। जबकि दूसरी तरफ हुकूमती जो वज़ीरे इत्तलात हैं जनाब फवाद चौधरी साहब, उनका ये कहना है कि इस वक्त ऑपोजिशन जलसे जुलूसों और इस किस्म की मुज़ाहमती एक्टिविटीज़ की बजाय हमारे साथ लेजिस्लेशन पर तवज्जो दें। हम जिन इंतखाबी इस्लाहात में इनको बुलाते हैं, दावत देते हैं कि आइए मिलकर इसमें बैठकर कुछ फैसला करते हैं, उसमें ये सामने आते नहीं। और आज जो इजलास हुआ पीडीएम का, जिसमें बहुत उम्मीद की जा रही थी, वैसे पीपल्स पार्टी कहती है कि पीडीएम का इजलास नहीं था, ये 4 जमातों का इजलास था। वो कहते हैं कि हम ही तो बुनियाद रखने वाले, जब हम ही नहीं शामिल थे और एनपी भी शामिल नहीं थी, तो ये पीडीएम का इजलास इसे मत कहे। लेकिन फिर भी हम ये कहते हैं कि चले जी, पीडीएम के इजलास में आज इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल को भी मुस्तरद कर दिया गया। इस आइडिया को जो हुकूमत पेश कर रही है कि नए इंतखाबात जो होंगे उसमें इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल किया जाए। और जब पीपल्स पार्टी और एएनपी की पीडीएम में शमूलियत होने या ना होने के एतबार से सवाल किया गया, तो फजल रहमान साहब ने फरमाया कि जो हमारा हिस्सा ही नहीं है उन पर हमने कोई गौर ख्वास नहीं किया। जबकि मरियम साहिबा फरमाती हैं कि ये हमारे लिए नॉन इशू है, पीपल्स पार्टी ना मेरा हदफ थी ना ही है, यानी असल हदफ तो इमरान खान की हुकूमत है। सो इस दिलचस्प सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि चीज़ें किस तरफ जा रही हैं। पीटीआई के क्वार्टर्स में भी जहांगीर तरीन साहब का जो ग्रुप है और शहजाद अकबर साहब, इनकी अब बहुत डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन शुरू हो गई है, और नज़ीर चौहान साहब के खिलाफ मुकदमा भी जो है शहजाद अकबर साहब ने अब वो तैयार कर लिया है। पर्चा कटवा लिया गया है नज़ीर चौहान साहब के खिलाफ, जिस पर जहांगीर तरीन ग्रुप ने बहुत इसकी मजम्मत भी की है और मुज़ाहमत भी सामने आ रही है। और पीर को अब इजलास होगा जहांगीर तरीन ग्रुप का, जिसमें अगला लाहे अमल तय किया जाएगा कि इस हवाले से आगे क्या करना है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर जिससे आज हम प्रोग्राम में गुफ्तगू का आगाज़ भी मैं करना चाहूँगी, वो ये है कि पाकिस्तान के किसी भी कोने में कहीं पर कुछ भी होता है, और लिटरली अब तो नाज़रीन हालात ये हैं कि किसी के घर की मोटर भी ख़राब हो जाए, फ्रिज भी ख़राब हो जाए, तो कुछ लोग सामने आते हैं, और अक्सर सोशल मीडिया पर ट्रेंड्स की सूरत में हमें ये इल्ज़ाम तराशी सामने आती है कि जी पाकिस्तान की फ़ौज ने करवा दिया। सो पाकिस्तान क्या दुनिया का वाहिद मुल्क ऐसा रह गया है कि जहाँ पर हम अपनी ही मुसल्लह अफवाज का हौसला बढ़ाने की बजाय हर सही गलत चीज़ जो कहीं कोई भी साजिद माजिद वाजिद करेगा, हम पाकिस्तान की फ़ौज को बगैर किसी सबूत के उन पर इल्ज़ाम धर देंगे। सो गुफ्तगू का यहाँ से आगाज़ करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है जनरल अमजद शुएब साहब ने। जनरल साहब, ये बताइए कि ये जो पाकिस्तान की फ़ौज को हर बात पर नाहक तरीके से टारगेट करने का बड़ा ख़तरनाक किस्म का ट्रेंड शुरू हो गया है, हाउ डू यू सी इट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये सरीहन पाकिस्तान के दुश्मनों के फायदे में है। पाकिस्तान के दुश्मन जो हैं वो चाहते हैं कि अवाम और अफवाज पाकिस्तान के दरमियान कुछ गलत फहमियाँ पैदा की जाएं, और थोड़ा सा डिस्टॉर्शन आ रही है जी। ठीक है, हमारा जनरल साहब से कनेक्शन थोड़ा सा वीक हुआ है, तो मैं नाज़रीन इसी बात को आगे बढ़ाते हुए जो हम इंट्रो में भी बात कर रहे थे कि ये बड़ा खतरनाक ट्रेंड सामने आ गया है जो कि दुनिया में कहीं नहीं होता, कि जो बात हमारा दुश्मन कर रहा होता है, और बाज़ औक़ात तो जो बात करने की जुर्रत हमारा दुश्मन भी नहीं कर पाता। हम देखते हैं कि हमारे यहाँ कुछ लोग कमाल ढिठाई से वो सारा बयानिया टो करते हैं, और उसके बाद जब हर हद पार कर देते हैं और उसके बाद इन्हें पता होता है कि अब पाकिस्तान की आवाम की जानिब से रिएक्शन आएगा,
تو پھر بہت کنوینئنٹلی اسائلم سیک کرتے ہیں اور امریکہ جا کر بیٹھ جاتے ہیں اسائلم لے کر. وہاں جو جہان کی عیش و عشرت کا سامان موجود ہوتا ہے اور وہاں بیٹھ کر پاکستان اپنی سرزمین اپنی دھرتی کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں اور پھر وہاں سے بیٹھ کر باقاعدہ سوشل میڈیا کیمپینز مینج کی جاتی ہیں. یہ کتنا خطرناک ٹرینڈ ہے. اور 5th جنریشن وارفیئر میں پاکستان اس جو جائگینٹک چیلنج ہے اور بڑا خطرناک چیلنج ہے ہماری نیشنل سیکیورٹی کے لیے بھی, اس سے کس طرح سے کوپ کرے گا؟ آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب اور ممتاز تجزیہ نگار جناب عارف حمید بھٹی صاحب. دونوں ہی پاکستان کی سیاست پر بہت گہری نظر رکھتے ہیں. گفتگو کا آغاز کرتے ہیں بھٹی صاحب سے. بھٹی صاحب یہ بتائیے کہ اب پی ڈی ایم کا آج ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی اور اے این پی کو نہ صرف یہ کہ دوبارہ شمولیت کی کوئی خیر خبر نہیں آئی جو ہم میں سے بہت لوگ ایکسپیکٹ بھی کر رہے تھے کہ آئے گی, کوئی بڑا اعلان آج ہوگا. آپ لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں, کیا آپ دیکھ رہے ہیں یہ چچا بھتیجی کی کوئی صلح ہوئی ہے؟ معاملہ کس طرف جا رہا ہے؟ چچا بھتیجی کی کشیدگی زیادہ ہو گئی ہے. چچا نے ناراضگی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا 3 سال جو میں نے مفاہمت کے لیے ضمانتوں کے راستے ہمارے دفن کر دی ہے. پی ڈی ایم کا تو جنازہ بڑی دھوم سے نکلا ہے. مولانا فضل الرحمان اس پی ڈی ایم کی صدارت کر رہے ہیں جس کی ڈرائیونگ بھی ان کے پاس, اسٹیئرنگ بھی ان کے پاس نہیں ہے, بریک بھی ان کے کنٹرول میں نہیں ہے, سپیڈ بھی ان کے کنٹرول میں نہیں ہے اور گیئر بکس اڑا ہوا ہے. مجھے لگتا ہے یہ جو مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم کی قیادت کر رہے ہیں یہ بہت بڑی کھائی میں جا کے بس گرے گی. جس میں سوار پی ڈی ایم کی جتنی جماعتیں ہیں کیونکہ وہ اپنے اپنے راستے پر چل رہی ہیں. آج مولانا فضل الرحمان پر مجھے ترس آیا کہ نام کے وہ صدر تھے. مریم نواز نے فیصلہ کیا کہ زرداری صاحب معافی مانگے. شہباز شریف نے انہیں دعوت دی کہ آپ مہربانی کر کے آ جائیں. اور آج وعدہ اعلان کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے قوم کو بیوقوف بنایا ہے کہ پی ڈی ایم الگ چیز ہے, اپوزیشن لیڈر الگ ہے. وہ جاہل مطلق کو آپ نے اپوزیشن کو ہی پی ڈی ایم بنایا تھا. اب پی ڈی ایم کی مخالفت ملیحہ اس لیے وہ کر رہے ہیں مولانا فضل الرحمان اور مریم کیونکہ وہ اپوزیشن میں بیٹھ نہیں سکتی. وہ تو نااہل ہے, سزا یافتہ ہے, وہ اسمبلی میں جا ہی نہیں سکتی. مولانا فضل الرحمان بھی نہ اسمبلی میں منتخب بھی نہیں ہوئے. تو اب انہوں نے پی ڈی ایم کو اور نون لیگ کو تقسیم کر دیا. نون لیگ میں شہباز صاحب اور مریم نواز نے مسلم لیگ کو تقسیم کر دیا. اور مجھے آج دکھ ہو رہا ہے کہ عمر میں بھی بڑے ہیں محترم شہباز شریف صاحب, بظاہر عہدے کے مطابق وہ صدر ہیں, لیکن بدقسمتی دیکھیں کہ ان کی بھتیجی جو نااہل ہے اسمبلیوں سے, آج تک کونسلر کا الیکشن نہیں جیتی, وہ من پسند طریقے سے پی ڈی ایم کو اس راستے میں لے گئی جس کی نہ کوئی منزل ہے نہ مقام ہے. بدقسمتی ہے میرا خیال ہے. یہ تو عمران خان سے استعفے لینے نکلے تھے, پھر انہوں نے کہا تھا ہم لانگ مارچ کریں گے, پھر انہوں نے کہا تھا ہم دھرنے دیں گے. آپ مجھے بتائیں آج جو انہوں نے اعلانیہ کیا ہے اس میں دھرنے کہاں ہے, اس میں لانگ مارچ کہاں ہے, استعفے کہاں ہے؟ بالکل ٹھیک. تو بھٹی صاحب اس میں تو وہ ایک دوسرے پر الزام لگاتے ہیں نا. پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ ہمیں دوش دیتی ہے نون لیگ کہ ہم نے ان کے رنگ میں بھنگ ڈال دیا. اور آج احسن اقبال صاحب ایک پروگرام میں بات کر رہے تھے کہ ہماری 6 ماہ کی محنت تھی جس کو سیبوٹیج کر دیا پیپلز پارٹی نے. لیکن پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ ان کی اپنی تیاری نہیں تھی. چودھری منظور صاحب کا بھی آن ریکارڈ سٹیٹمنٹ موجود ہے کہ ان کی کوئی تیاری نہیں تھی. سو کون کس کو بیوقوف بنا رہا ہے؟ یہ دونوں ایک دوسرے کو بیوقوف بنا رہے ہیں. دونوں ہی احتساب سے بچنا چاہ رہے ہیں. مجھے ایک نون لیگ کا بندہ بتا دے جس نے لانگ مارچ کی تیاری کی ہو. چلے پیپلز پارٹی الگ ہو گئی, ان کا سٹینڈ تو پہلے دن یہ تھا نا کہ ہم عمران خان کو وزیر اعظم نہیں مانتے, اور دوسرا سٹینڈ تھا ہم استعفے دیں گے. اب پیپلز پارٹی زرداری کے کہنے پہ انہوں نے استعفے نہیں دیے, زرداری کے کہنے پہ اب دے دیں, آج استعفے دے دیں فٹافٹ, ابھی اعلان کر دیں. ٹھیک ہے, زرداری پیپلز پارٹی تو الگ ہو گئی ہے. مریم نواز صاحبہ کے جیٹس نے تک بھی استعفا دیا. انہوں نے جو استعفے اسپیکر کے پاس پہنچے تھے انہوں نے کہا تھا میں اس کو کہتی ہوں منہ پہ مارو اسپیکر میں, وہ پاؤں پکڑ کے وہ استعفے واپس لے لیے انہوں نے. تو اب مجھے بتائیں نا, پیپلز پارٹی نہیں ہے. اب اصل ان کا موٹو یہ تھا کہ ہم عمران خان کو وزیر اعظم نہیں مانتے, یہ جعلی اسمبلی ہے, تو استعفے دے دیں.
نہ ملیحہ ہاشمی نے روکا, نہ عارف حمید بٹی نے روکا, نہ جنرل شعیب نے روکا. آج کر دیتے بڑا اعلان. بالکل صحیح. اور ظاہر ہے کہ اگر یہ استعفے دیتے ہر طرف سے تو حکومت نہیں رہتی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بالکل ٹھیک, یعنی یہ خود بھی اقتدار کا مزہ لینا چاہتے ہیں جس حد تک ہوتا ہے. سو اس کا مطلب ہے بھٹی صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آج جو ساری گفتگو ہوئی ہے, پریس کانفرنس ہوئی ہے, اس میں شہباز شریف صاحب کی مرضی اور منشا شامل نہیں تھی. نہیں دیکھیں, انہیں تو سیاسی طور پہ ڈیمیج ہوئے ہیں. جب کوئی انڈیپینڈنٹ جماعت کا سربراہ ہوتا, اس نے پیپلز پارٹی کو آفر کی تھی, محترم شہباز شریف صاحب نے آپ آئیں. اس پر مریم شاہد حقان آبادی نے کہا اگر پیپلز پارٹی بغیر معافی کے آئی تو یہ سیکرٹری جنرل کسی اور کو ڈھونڈ لیں. بالکل صحیح, بالکل ٹھیک. آج بھتیجی نے چچا کو ناک آؤٹ کر دیا. یہ بات میرے نہیں ہے, خدا نہ خواستہ آپ شہباز شریف نے جو پیپلز پارٹی کو آفر کی تھی, بلایا تھا کہ انہوں نے یہ بھی لفظ کہا تھا کسی ایک جماعت کو اختیار نہیں دوسری کو نکال دے. آج کیونکہ کل آپ اس طرح کی بات ہے میوٹ کر دیں. نواز شریف نے شہباز صاحب کو ڈانٹا ہے, ووٹ بینک تو میرا ہے, تم میری بیٹی کا نیریٹو کیوں دفن کر رہے ہو. اب اصل بات یہ ہے, اب کسی کو یہ میوٹ ہی ہے نا, کسی کو نہیں سنانی یہ خبر. بالکل ٹھیک ہے بھٹی صاحب, 22 کروڑ عوام سے باہر خبر نہیں جائے گی. جی جنرل صاحب آپ یہ بتائیں کہ آپ اس سچویشن کو کیسے, ہاؤ ڈو یو ریڈ دس سچویشن. اور دوسرا یہ کہ مجھے یاد آتا ہے کہ یہی شہباز شریف صاحب کہا کرتے تھے کہ اگر میں نے اس زرداری کو لاہور, لاڑکانہ, کراچی کی سڑکوں پر نہ گھسیٹا تو میرا نام شہباز شریف نہیں. تو کیا پھر کوئی نیا نام ڈھونڈ لیں, کیونکہ اب وہ ان کو دعوت دے رہے ہیں اور مریم صاحبہ نہیں مان رہی. اور نام تو ٹھیک ہے, ایک تجویز کر دوں گا میں اینڈ پہ, لیکن اصل کہانی یہ ہے کہ مریم جو ہے وہ اور میاں صاحب ایک ہی مزاج کے دو لوگ ہیں اور یہ کنفرنٹیشن کی سیاست کرتے ہیں. چنانچہ انہوں نے وہی سیاست پی ڈی ایم کے اندر آ کے بھی کی. پہلے تو اسٹیبلشمنٹ وغیرہ ان کے ساتھ کرتے رہے, لیکن اب انہوں نے وہی سیاست ود ان پولیٹیکل سرکلز کر دی اور پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی کنفرنٹیشن کر لی. حالانکہ مفاہمت کے ذریعے وہ شاید واپس آ جاتے. ٹھیک ہے, اب یہ ان کے لیے بھی ایک انا کا مسئلہ ہے پیپلز پارٹی کے لیے کہ ان کو کہا جائے کہ آپ معافی مانگیں یا ہمارا جو ہم نے آپ سے شو کا نوٹس دیا تھا اس کا جواب دیں. تو وہ تو بالکل پھر زمین پہ گر گئے, تو وہ تو نہیں مانیں گے. اب چیز یہ ہے کہ میاں صاحب کی جو سیاست یا میاں صاحب نے جو اپنی بچی کو آگے بیٹی کو جو وراثت میں دے دی ہے, وہ ہمیشہ اینڈ اس کا جو اینڈ رزلٹ ہے وہ خوفناک, خطرناک اور غلط نکلا ہے. اور مجھے 2-3 موقعوں کا تو مجھے پتا ہے کہ شہباز شریف صاحب اپنے بڑے بھائی کی منت کرتے ہیں مختلف وقت, جیسے جنرل مشرف کو نکالنے کا تھا, یعنی آخری وقت تک جنرل افتخار چودھری اور شہباز شریف یہ منت کرتے رہے کہ آپ یہ کام نہ کریں. بالکل صحیح. شہباز شریف نے بہت دور تک ان کا ساتھ دیا ان کی غلط پالیسیز کے باوجود. پورے خاندان نے خمیازے بھگتے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ ساتھ دیتے رہے ہیں. لیکن کوئی میرا خیال آ کے ایک مقام ایسا آ جاتا ہے, اگر میاں صاحب یہ بات یہاں کرتے اس پی ڈی ایم میں بیٹھ کے تو شاید شہباز شریف اتنا اس کو محسوس نہ کرتے. جب بھتیجی نے اٹھا کے منہ پہ مارا ہے مسئلہ سارا اور ان کی سیاست کو بالکل ایک ڈبے میں بند کر دیا ہے, تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ آج میرا خیال ہے ان کے لیے شاید یہ قابل برداشت نہ ہو سچویشن. ان کو جا کے ضرور کہیں احساس ہوتا ہوگا کہ میری عزت رہ کیا گئی. تو میرا خیال ہے کہ یہ وہ رستے ہیں, یہ وہ جگہ ہے جہاں آج دو راہے پہ آ کے یہ لوگ کھڑے ہو گئے. ورنہ بڑا شہباز شریف نے بڑے بڑے نامساعد حالات میں ساتھ نبھایا اور اپنے بھائی کی ہمیشہ غلط پالیسیز کو بھی ڈیفینڈ کیا. لیکن یہ دیکھیں نا جنرل صاحب, یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور. شہباز شریف صاحب کے بارے میں یہ بھی ایک بڑا اسٹرانگ تاثر پایا جاتا ہے کہ اندر سے یہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ملے ہوئے اور کوئی اسٹیبلشمنٹ کے سگے نہیں ہیں, لیکن چونکہ شہباز شریف صاحب کو پتہ ہے کہ پنجاب کی عوام کا مزاج ایسا ہے, مائنڈ سیٹ ایسا ہے کہ وہ طاقت اور پاور کو دیکھ کے چلتے ہیں, تو ان کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جس کے ساتھ ہے یا پاکستان کی فوج کے ساتھ ہے جو بندہ اور ان کے خلاف ریاستی اداروں پر حملے نہیں کر رہا, ہم اس کے ساتھ ہیں. تو شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیلتے ہیں. سو یہ کس حد تک آپ کو لگتا ہے کہ اب درست رہے گی بات؟ یہ جو تاثر ہے نا, یہ اس وجہ سے بنتا ہے کہ باوجود ایک مختلف رستہ اختیار کرنے کے شہباز شریف جیسے میں نے کہا کہ آخر میں آ کے اپنے بھائی کے سامنے ہتھیار ڈال دیتے ہیں. وہ آپ کو جب نظر آیا بعد میں کہ جی ایک آدمی صلح کی بات کر رہا تھا, دوسرا لڑائی کی بات کر رہا تھا, اور آخر میں آ کے یہ دونوں ایک ہی ہو گئے, تو اس کا مطلب ہے گڈ کاپ اور بیڈ کاپ ہے. لیکن وہ ہے اصل میں ان کی تابعداری.
اس فیملی میں ان کا جب تک والد زندہ تھے تو وہ چلاتے تھے معاملات، اور اب یہ ہے تو بڑا بھائی چلا رہا ہے. لہذا آج بھی شہباز شریف جو ہے وہ کوئی انڈیپینڈنٹ رستہ اختیار نہیں کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. آپ کے کہتے ہیں کہ میں پاؤں پکڑ لوں گا تو رستہ بدل جائے گا، یہ بھی وہ غلط کہتے ہیں. میں میاں صاحب کے مزاج کو سمجھتا ہوں پوری تاریخ سے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پاؤں پکڑنے کے بعد بھی وہ اپنا رخ بدل دیں یا اپنی سیاست کا طریقہ کار بدل دیں. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اور اسی پہ انہوں نے ہمیشہ مار کھائی، اپنے لوگوں کو خوار کیا، خاندان کو کیا، لیکن رستہ انہوں نے نہیں بدلا، وہ یہی اسی رستے پہ. بالکل ٹھیک. بھٹی صاحب یہ بتائیے کہ چودھری نثار صاحب کی جو پنجاب کی پالیٹکس میں اب ری انٹری ہے، اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ نون لیگ اسٹرینتھن ہوگی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے نون لیگ کے؟ ملیحہ وہ ایک چلے کارتوس ہیں. جب انہوں نے مسلم لیگ نون چھوڑی تھی، ریکارڈ ہے ان کے کہنے پہ ایک کونسلر نے نہیں چھوڑا تھا ساتھ. ایک کونسلر، سنگل کونسلر. مجھے بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان اصلاحات لانا چاہ رہے تھے، آرڈیننس لانا چاہ رہے تھے، جو 3 ماہ تک حلف نہیں اٹھائے گا وہ چلے جائے گا. تو ان کے آنے نہ جانے سے کیا فرق پڑا؟ دہی کھا رہے ہیں ایک سائڈ پہ بیٹھے. آپ لوگوں کو کیا پرابلم ہے؟ مسافیوں کو یہی پرابلم ہے. وہ بیچارے جب حلف نہیں اٹھا رہے تھے وہ اتنے ہمدرد ہوتے تو اپنی عوام کو 1.5 2.5 پونے 3 سال لابارس چھوڑتے. اب تو وہ نہ آئے، یہی کہ آرڈیننس نہ آئے تو انہوں نے اور 2 سال نہیں آنا تھا، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں پھر اسمبلی میں نہیں آئیں گے. وہ چلے کارتوس ہیں. جب نون لیگ کے ساتھ تھے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ اور شہباز شریف ڈیل کراتے تھے. ابھی جنرل شعیب صاحب نے آپ کو اشارتاً ساری باتیں بتا دی ہیں. تو اب ان کے پلے کچھ نہیں ہے. آرڈیننس بچانے کے لیے آیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ مریم نواز نے کہا کہ چودھری نثار کا مسلم لیگ نون سے کیا تعلق ہے. میرے ساتھ ان کا سوال بھی نہ کیا کرے، کیونکہ چودھری نثار صاحب نے نواز شریف کے سامنے کہا تھا بچے غیر سیاسی ہوتے ہیں، میں آپ کو نواز شریف کو لیڈر مان سکتا ہوں، مریم کے پیچھے نہیں چل سکتا. میں نہیں سمجھتا نہ ان کی جگہ عمران خان صاحب کے پاس ہے نہ نون لیگ کے پاس ہے. آگے حالات بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی. بالکل ٹھیک، بالکل صحیح. جنرل صاحب آپ کس طرح دیکھتے ہیں یہ ابھی ڈرائیور سیٹ پہ پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ شہباز شریف صاحب نظر آئیں گے یا پھر مریم ریپلیس کرنے جا رہی ہیں شہباز شریف صاحب کو؟ میرا خیال ہے اگر گروپ کے لحاظ سے دیکھا جائے تو مریم کو سپورٹ اس وقت زیادہ ہے. شہباز شریف صاحب کو غالباً وہ سپورٹ نہیں، کیونکہ اس میں موسٹ پروبلی باقی لوگوں نے بھی ڈائریکٹو لیا میاں نواز شریف سے، اور میاں نواز شریف نے اپنی بیٹی کی حمایت میں یعنی جو وہ رخ جس ڈائریکشن میں وہ جا رہی ہیں اس ڈائریکشن کو انہوں نے اپروو کیا، کیونکہ ان کے مزاج میں ہے یہی کچھ. بالکل ٹھیک. تو وہ لگتا یہ ہے کہ باقی پارٹی مجبوراً وہ اسی رستے پہ چلنے کو تیار ہے، مجبوراً یا بات کہہ لیجیے کہ اپنے مزاج کی وجہ سے. بالکل صحیح. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ شہباز شریف کے ساتھ لوگ نہیں ہیں. بالکل صحیح. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو شروع دن سے کہتے ہیں کہ ہمارا نقصان ہوا ہے اس کنفرنٹیشن والے قصے سے، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے. تو کوائٹ پاسبل کہ وہ کافی سارے لوگ جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کی حامی بھرتے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہوں. لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ شہباز شریف صاحب اگر تو پرانی ریت ہی رکھتے ہیں تو وہ ان کا ہے کہ سرنڈر، وہ بڑے بھائی کے سامنے سرنڈر کر کے تو پھر اسی تنخواہ پہ کام کرتے رہتے ہیں. بالکل. اگر وہ سرنڈر والے قصے سے اب بدلنے میں آئے کہ جی اب ٹھیک ہے بڑے بھائی کی حد تک تو ٹھیک تھا، اب اس کی بیٹی کے سامنے بھی میں سرنڈر کرتا پھروں، تو کوائٹ پاسبل کہ سیاست میں کوئی تھوڑی تبدیلی آئے. ورنہ پہلی ریت تو ان کی ہمیشہ کی یہی ہے کہ وہ باوجود اپنے مختلف خیالات رکھتے ہوئے بڑے بھائی کے سامنے گیو اپ کر دیتے ہیں، سرنڈر کر دیتے ہیں. بالکل صحیح ہے. اچھا نظر آ رہا ہے. بھٹی صاحب اس سیگمنٹ کا آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی کہ جہانگیر ترین صاحب کے گروپ کی طرف سے نذیر چوہان صاحب کی کھٹ پٹ ہو گئی، شہزاد اکبر صاحب نے پرچہ کٹوا دیا اور بہت ہی اب گرمی سردی شروع ہو گئی ہے، جس پر جہانگیر ترین گروپ بہت ظاہر سیخ پا بھی ہے اور ان کا کہنا ہے کہ اس سے چیزیں اور خراب ہوں گی. تو آپ لاہور میں بیٹھے ہیں، آپ کی کیا ریڈنگ ہے؟ یہ جہانگیر ترین صاحب کو ریلیف کیا ملنے جا رہا ہے؟ اور یہ شہزاد اکبر صاحب کے ساتھ جو ان کی آپس میں اب یہ چونچیں لڑ رہی ہیں، کس کا پلڑا زیادہ بھاری نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں، نذیر چوہان پر مقدمے نے آج دوبارہ محترم عمران خان صاحب اور محترم جہانگیر ترین کو آمنے سامنے کر دیا ہے. خبر میں دیتا چلوں 31 تاریخ کو بیل ایکسٹینڈ کرائی جائے گی. ایف آئی اے مخالفت نہیں کرے گی اور کوشش کی جائے گی کہ بجٹ کے بعد جہانگیر ترین کو گرفتار کرایا جائے ایف آئی اے کے ہاتھوں. کوشش کی جائے گی. نذیر چوہان پر مقدمے کے بعد آج
जहांगीर तरीन ग्रुप बैठा और सख्त गमो गुस्से का इजहार किया गया, और मेरा ख्याल है इसका रिएक्शन आएगा। वो जो दोनों में सुलह थी, गुस्सा था, लड़ाई को ठंडा किया जा रहा था, मेरा ख्याल है इसको आज हवा दी गई है। अब नतज, क्योंकि इमरान खान साहब अमूमन एक चीज है, डिसिप्लिन की वायलेशन बर्दाश्त नहीं करते। बिल्कुल ठीक। तो आपको लगता है कि ये शहजाद अकबर साहब की तरफ से ये जो मुकदमा है, ये फिर कोई किसी ने करवाया है इस आग को मजीद भड़काने के लिए? ये आग शोला बनेगी मलिहा, आप नोट कर लें। नजीर चौहान के मुकदमे पर इन्होंने एक ओथ लिया था जहांगीर तरीन ग्रुप ने, जब इन्होंने बनाया था कि एक के अगर टारगेट किया गया तो हम सब बदला लेंगे। अब पंजाब हुकूमत में 4 वजीरों की कमेटी बनाई गई है कि आप जहांगीर तरीन ग्रुप के लोगों को तोड़े, उनके कहने पे DCO DPO लगाए, भर्तियां करें, उनसे अलग करें। अब ये कितने कामयाब होते हैं 4 वजीर, लेकिन मेरा ख्याल है वो जो सुलह और तासुर था, ये थोड़ा सा लड़ाई की तरफ दोबारा बढ़ेगा और ये शोले नजर आएंगे। बिल्कुल ठीक। ये है। अच्छा, ये जो राजा रियाज साहब ने भी एक स्टेटमेंट जारी कर दी, जिस पर फिर जहांगीर तरीन ग्रुप भी परेशान रहा कि क्या कह दिया इन्होंने कि बैरिस्टर अली जफर साहब के साथ और शहजाद अकबर साहब के साथ मिलकर मुलाकात हुई है जहांगीर तरीन साहब की, और रिलीफ की भी यकीन दहानी करवाई गई है और बड़े पछतावे और अफसोस का इजहार किया गया है। तो आपको लगता है कि ये राजा रियाज साहब नादान दोस्त हैं, इनसे बेहतर अक्लमंद दुश्मन है जहांगीर तरीन साहब के ऑपोजिट क्वार्टर्स में? देखिए, अगर इनके कोई मामलात हुए भी थे, मुलाकात हुई भी थी, तो एक अली जफर बहुत क्रेडिबल आदमी है, उसको लीक नहीं करना चाहिए था, उसको मीडिया में नहीं लाना चाहिए था जब तक कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान उस इंक्वायरी को शाया ना करते। ये जल्दबाजी और नादान लोग होते हैं कि किसी के सामने नंबर बनाने के लिए कभी कभार ऐसी चाल चल देते हैं कि जिसके लिए चल रहे होते हैं वो चाल उसी के खिलाफ चल पड़ती है। ये मेरी राय है, लेकिन मेरे ख्याल में उन्हें ये मीडिया पे आके बयानात नहीं देने चाहिए थे जब तक PM साहब उस इंक्वायरी को ओपन ना करते। बिल्कुल सही। वो सच कहते हैं ना कि नादान दोस्त से अकलमंद दुश्मन भला, कि अच्छी बात है जो अकलमंदी से एक स्ट्रेटजी प्लान करके चलता है वो शायद आपको इतना ज्यादा नुकसान नहीं दे सकता जो आपका अपना जितना भी सच्चा दोस्त हो उसका ओन गोल आपको नुकसान पहुंचा देता है। नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे कि ये जो इंट्रो में भी मैं बात कर रही थी कि कुछ भी कहीं पर भी दुनिया के किसी कोने में भी कहीं गलत होता है तो पाकिस्तान के कुछ लोगों ने अब ये फैशन बना लिया, और ये बड़े थोड़े से लोग हैं जो कि पाकिस्तान में इस कैंसर को फैलाना चाहते हैं कि अपनी ही सिक्योरिटी के इदारों को और अपनी ही फौज को मिलाइन किया जाए। ये जहरीला ट्रेंड आखिर कहां जाकर रुकेगा? आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले गुफ्तगू हो रही थी पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर। जैसे कि आप सब जानते हैं कि अब से कुछ दिन कबल सहाफ़ी और एक बहुत ही मशहूर सहाफ़ी के टीममेट असद तूर साहब पर अटैक का मामला हुआ था और इल्ज़ाम लगाया गया था कि जी ये पाकिस्तान के सिक्योरिटी के इदारों की जानिब से किया गया, खुफिया इदारों ने इनको मारा है, जो 3 लोग उनके घर में गए, जिसकी हम सब ने मजम्मत भी की इस वाक़े की, क्योंकि कोई अच्छी रिवायत नहीं है। किसी को भी तकलीफ पहुंचाना, हर शहरी को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ मिलना और दिए जाना उनका पूरा पूरा हक है। और अभी एज वी स्पीक वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब का कहना है कि ISI ने तमाम तर तहकीक के बाद अपनी पूरा चेक कर लिया है, उनके किसी भी बंदे की इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है, और जो रिपोर्ट भी सामने आई है उसमें किसी किस्म का शाइबा तक नहीं है पाकिस्तान के सिक्योरिटी के इदारों का। तो यकीनन ये कोई ज़ाती मामला हो सकता है कि किसी ने ज़ाती अनाद में ये हरकत की हो। नेवरदलेस ये बहुत ही घटिया हरकत है। किसी को भी, किसी भी शहरी को नुकसान पहुंचाना, चाहे वो सहाफ़ी हो, सियासतदान हो या किसी भी शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता हो, सबको मुकम्मल सिक्योरिटी मिलना और दिए जाना रियासत का फ़र्ज़ है। जनरल साहब, बात करेंगे इसी इशू पर। इंटरेस्टिंगली हमारे अभी के सेगमेंट का ये टॉपिक भी यही था कि ये ऐसा क्यों होता है। अब तो साबित भी हो गया कि पाकिस्तान के इंटेलिजेंस के इदारे इसमें मुलव्विस नहीं थे, लेकिन ऐसा क्यों है? वाई आर पीपल सो कंफर्टेबल ब्लेमिंग पाकिस्तान सिक्योरिटी एजेंसीज? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये है कि अगर कोई खुद ब खुद ये बात करता है इस तरह की, तो इंतहाई गैर जिम्मेदाराना रवैया है जो कि कतन हमारे मुल्क के मुफाद में नहीं है। और यहाँ खुली छुट्टी है कि जिसका जी चाहे वो इतने मोतबर अदारे का जिसके ऊपर आपके मुल्क की सिक्योरिटी का दारोमदार है उसका नाम लेके उसको बेतौकीर करे। लाजमी बात है उसके अंदर एक बददिली भी आती है लोगों में,
اب چیز یہ ہے کہ جو 5th جنریشن وار ہے اس میں یہ ایک طریقہ کار ہے کہ دشمن چاہتا ہے کہ عوام اور افواج پاکستان یا کوئی بھی افواج ہو اس کے درمیان ایک بات اعتمادی پیدا کی جائے، ایک ایسا ماحول پیدا کر دیا جائے جہاں ایک دوسرے کی سپورٹ ختم ہو جائے، افواج بدل ہو جائیں، عوام سپورٹ کرنا چھوڑ دیں۔ اب اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ باہر سے بھی ایلیمنٹ ملوث ہو سکتے ہیں اور یہاں ان کے لوکل فیسیلیٹیٹر بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ چیز جو ہے اگر اس کو آج اس تناظر میں دیکھا جائے کہ پاکستان نے ایک بڑی سٹرونگ قسم کی قرارداد وہاں پہ پیش کروائی اسرائیل کے خلاف، اور اسرائیل کے ہاتھ خاصے لمبے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ اسرائیل کے فارن منسٹر کا ٹویٹ تھا جس میں اس نے کہا کہ پاکستان ہمیں ہیومن رائٹس کی بات کرتا ہے، خود گلاس ہاؤس میں بیٹھے ہوئے۔ سو ایک سیٹ تھی۔ دوسرا یہ کہ جیسے ہی یہ بات ہوئی امریکن امبیسی سے اس کے فوراً کچھ دیر کے اندر اندر ہی ٹویٹ آ گئی اور انہوں نے کہا کہ دس از ناٹ ٹالریبل کہ کسی صحافی کو یوں مارا جائے۔ بالکل۔ اب پہلی بات یہ ہے کہ اسد طور کوئی ایسی شے نہیں ہے، کوئی ایسا صحافی نہیں ہے، بلکہ ہی از اے ورکر۔ وہ سما ٹی وی پہ سے پہلے نیوز 1 میں تھا غالباً، اور سما ٹی وی پہ آج ٹی وی پہ آج ٹی وی پہ ہیں اور ایک پروگرام کی ٹیم کا حصہ ہیں، اور ٹیم کا حصہ ہے، یہ پروڈیوسر ہوگا یا کوئی کنٹینٹ وغیرہ کے لیے کام کرتا ہوگا، لیکن ہی از ناٹ اے رائٹر یا کوئی اینکر نہیں ہے کہ اس کو بہت دنیا جانتی ہو اور اس سے بڑا کوئی خطرہ کوئی انٹرنیشنلی آپ کے لیے پرابلم بنتا جا رہا ہو، تو وہ تو چیز ہے نہیں، لہذا کسی کی توجہ نہیں۔ میں اس پہ غور کرتا رہا، 2-3 چیزیں مجھے نظر آتی ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا فالس فلیگ آپریشن، فالس فلیگ بھی کیے جاتے ہیں، اس میں 2-3 طرح کے لوگوں کے ایڈوانٹیجز ہیں۔ ہمارے ہاں بلاگرز نے، کئی بلاگرز نے، اور 2 ویسے ورکرز نے، اسی طرح اسد طور جیسے ورکر ایکسپریس ٹی وی کے، انہوں نے دوسرے ملکوں میں اسائلم لی ہے صرف ایسے ٹویٹس کر کے، اور ادھر یہ دکھایا ہے کہ جناب ہمارے ہاں یہ میں سچ بولتا ہوں تو میری جان کو خطرہ ہے، مجھے یہاں پہ رہنے کی اجازت دی جائے۔ وہ ان کی اپلیکیشنیں جو ہیں وہ پروسیس میں چلے جاتی ہیں لیکن ان کو نکالا نہیں جاتا، وہ وہاں رہ رہے ہیں۔ تو یہ بہت سارے لوگوں نے یہ کام کیا ہے، اس کے بعد جا کے باہر بیٹھ گئے ہیں۔ دوسرا جو مقصد ہے یہ ہے کہ آپ نے مطیع اللہ جان کی ایپیسوڈ دیکھی تھی جی، میں سوال ہی پیدا سوچ نہیں سکتا کہ مطیع اللہ جان جو ہے وہ اگلے دن سپریم کورٹ میں پیش ہو رہا ہو کنٹمپٹ آف کورٹ کے کیس میں، جس میں اس کو سزا ہونی تھی، وہ اتنی زبردست کنٹمپٹ اس نے کی ہوئی تھی، اور آئی ایس آئی اتنی بے وقوف ہے کہ وہ جانتے ہوئے کہ اگلے دن اس نے سپریم کورٹ میں پیش ہونا ہے، اس کو 6-7-8 گھنٹے کے لیے اٹھا کے لے جائے۔ اس سے کیا فائدہ کیا ہوگا یا کیا کرنا ہوگا؟ لیکن اس کا فائدہ یہ ہوا اس کو کہ کنٹمپٹ کا کیس تو جہنم میں چلا گیا، وہ تو گڑے میں دفن ہو گیا، اور وہاں رونا دھونا یہ شروع ہو گیا کہ جناب اس صحافی کو کس نے اٹھا لیا، اور صحافی جو ہے وہ اس کے اوپر یہ زیادتی ہوئی، اس کو اغوا کر لیا گیا، اس کی تحقیق ہو، آئی جی اس کی رپورٹ پیش کرے۔ اسد طور کا بھی ایک کیس چل رہا ہے جس میں اسیسمنٹ ہے کہ شاید 3 تاریخ کو اس کو وہ ریسٹ کر لیا جائے۔ سر وہ پتہ کیا ہے، وہ میں آپ کی تھوڑی سی اس میں وضاحت آپ کو کروں کہ وہ جو کیس ہے وہ میں اچھی طرح جانتی ہوں۔ اس میں مطلب اسد طور نے جو 2 باتیں کی، ایک تو چلیں آپ کسی کے کردار کے حوالے سے تو بالکل بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن ایک خاتون کے پلیجرزم کی بات کی تھی، جو مطلب میرا خیال ہے کہ ٹھیک ہے ان کی ایک اوپینین ہے جو کہ ہم سب نے دیکھا بھی، لیکن ہاں میں آپ کی اس بات سے 100% متفق ہوں کہ کسی کا کردار کچھ بھی ہو، آپ کو بالکل بھی کسی کی ذاتی زندگی پہ بات نہیں کرنی چاہیے، یہ کسی کے پاس رائٹ نہیں ہے۔ وہ ایف آئی اے کے پاس ہے، اور سپریم کورٹ نے آرڈر دیا کہ اس کے ڈیٹیل رپورٹ آپ لے کے آئیں۔ سپریم کورٹ نے بلکہ ہائی کورٹ نے آرڈر دیا ہے کہ ڈیٹیل رپورٹ لے کے آئیں، اور وہ غالباً 3 جون کو مانگی ہے۔ اب یہ ہے کہ اگر اس میں سے یہ پہلو نکلتا ہے کہ خاتون کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی ہے یا ڈیفیم کرنے کی، یہ تو عدالت فیصلہ کرے گی، بالکل، لیکن یہ چیز نکل ہی آتی ہے تو پھر آپ دیکھیں کہ پھر سزا تو لازماً اس کے بالکل، اور ہونی بھی چاہیے۔ دیکھیں جی، اگر کوئی گلٹی نکلتا ہے تو اس میں سر بالکل ہونی بھی چاہیے، لیکن سوال یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو بہت سے لوگ جو انٹرنیشنل میڈیا کو بھی بیپرز دیتے ہیں اور پھر انٹرنیشنل میڈیا تک یہ پیغام پہنچاتے ہیں کہ پاکستان کی فوج دیکھیں یہ کچھ کر رہی ہے، میرا سوال یہ ہے کہ ان کو کیوں پاکستان کا کوئی پازیٹیو پہلو نہیں نظر آتا؟ کیا ان کو نظر نہیں آتا جو پاک افغان جو پوری وہ ہم نے بارڈر پہ کتنی محنت کی ہے ہماری سیکیورٹی فورسز نے، جو دن رات ہم قربانیاں دیتے ہیں، وہ ان کو نظر نہیں آتا؟
मेरा तो दिल करता है नहीं, वो कभी देखिए, इनको एक दिन खड़ा तो करें जरा बॉर्डर पे। मुल्क के मकासद से बढ़ के जब अपने मकासद सामने हों बिल्कुल, तो वो भी कुछ नजर नहीं आता। नहीं जैल साहब, मेरा तो ख्याल है इनमें से ना, मेरा ख्याल है कि इनमें से एक दो को रिक्वेस्ट करके ना जरा तो फौजियों को बुला लेते हैं, वापस घरों में भेज देते हैं, अपनी फैमिली से टाइम स्पेंड करें, ये जरा खड़े हो जाएं बॉर्डर पे। प्यार ने बल्कि ज्यादती की कि इन लोगों, ऐसे लोगों को बार बार अपनी गाड़ियों में बिठा के, अपने उसमें हेलीकॉप्टर में बिठा के बड़ा बड़ा दूर दूर तक ले जाके दिखाया, सारा कुछ किया, बिल्कुल इनकी जरूरत से ज्यादा पजीराई की। अब उनको भी समझ आ जानी चाहिए ISPR को कि वो ये बदलने वाले लोग नहीं हैं, इनके अपने मकासद। आप इनको, आप जितना जी चाहे दूध पिला लें, वो अपनी डगर से नहीं बदलेंगे। तो जो मुहब्बे वतन किस्म के साफी हैं, आप उनको क्यों नहीं एनकरेज करते? वो आए, वो आगे आके देखें। जिन्होंने अपना काम करना है नेगेटिव साइड पे, उन्होंने करना ही करना है, आप जो जी चाहे करते रहे। अब यहाँ पे बड़ी सीधी सी बात है कि एक आदमी कह दे कि जी मुझे फलां ने आके कहा कि मैं ऐसा कहूँ तो मैं थप्पड़ मारने लगूं। पहली बात तो ये कि जो मारेगा थप्पड़ वो कभी बताएगा नहीं कि वो कौन है। इंटेलिजेंस तो बताती ही नहीं, किसी भी जगह पे दुनिया में इंटेलिजेंस का आइडेंटिफिकेशन नहीं होती, इंटेलिजेंस का पता ही नहीं होता कि कौन है। जो बताए पहले दिन आपको पता लग जाना चाहिए कि अगर उसने क्या ISI में तो फिर ISI का नहीं है, ये कोई और है। बिल्कुल सही। दूसरी बात ये है कि जिस कॉम्प्लेक्स में वो रहता है वहां पे भी अगर वहां अंदर वो है CCTV तो बाहर भी है, बाहर से पता लगना चाहिए से कौन है। फिर वहां पे सिक्योरिटी है, सिक्योरिटी पे वो ID कार्ड लेके फिर किसी को अंदर जाने देते हैं, वो ID कार्ड नंबर नोट करते हैं, फिर वो अंदर से पूछते हैं, जो विजिटर आता है उसके लिए पूछते हैं कि जनाब ये फलां बंदा आया हुआ है, आपको मिलना चाहता है, आप इसको इजाजत दे रहे हैं। वो क्यों नहीं किसी ने चेक किया, बाहर वाला, वो सारा चेक करें। तो बात ये है कि इसने इजाजत, अगर कोई गया तो दूर से पूछा होगा, उन्होंने इजाजत दी होगी कि जी इसको भेज दें अंदर। तो इन चीजों को देखना चाहिए। आप बगैर अगर मैंने कह दिया कि जनाब मुझे जाके तो मुझे फलां ने धमकी दी और ये किया है, तो आप उसी पे शुरू हो जाएं कि मैं ही सच कह रहा हूँ, बाकी जो है वो बाकी सब झूठे बोल रहे हैं, अदारे भी झूठ बोल रहे हैं, तो ये तो बड़ी गलत बात है। अच्छा सर, इसमें ना फवाद चौधरी साहब ने कल बड़े जबरदस्त टका कर जवाब दिए हैं। BBC हार्ड टॉक पे जो इंटरव्यू दिया, वो शायद इसहाक डार साहब की तरह की तैयारी करके आए थे, स्टीफन सेकर साहब, लेकिन आगे से फवाद चौधरी साहब आउट ऑफ सिलेबस आ गए गालिबन। उन्होंने एक जवाब, वैसे तो बहुत से जवाब अच्छे थे, लेकिन एक जवाब जो पर्टिकुलरली मुझे बहुत अच्छा लगा वो ये था कि जिस तरह उन्होंने जिस बॉडी लैंग्वेज और जिस कॉन्फिडेंस के साथ ये कहा कि मैं दुनिया की 7वीं बड़ी एटमी ताकत का वजीर इत्तलात हूँ और कोई जुर्रत नहीं कर सकता मुझे बताने की कि मेरे मुल्क में क्या चलेगा क्या नहीं। ये वो चीज़ है सर जिस पे जो हमारी बैरूनी ताकतें हैं, जो सालों से पाकिस्तान के निज़ाम में इंटरफेरेंस, अपनी जो है अनड्यू इंटरफेरेंस पेश करती रही हैं, वो ये जवाब सुनने के कायल नहीं हैं। इसीलिए उनको ये मिर्च भी लगती है इस बात पर कि ये कौन सी हुकूमत आ गई है जो आकर खुद फैसले कर रही है। तो ये जो इल्जाम, तो सर ये जो इल्जाम लगाया जाता है, ये जो, और ये भी फवाद ने, वैसे फवाद चौधरी ने बड़ा अच्छा जवाब दिया कि अभी तो कंक्लूड हुई ही नहीं उनकी जो इन्वेस्टिगेशन है, अभी कोई कंक्लूजन तो आया ही नहीं। आप कैसे कह सकते हैं कि ISI इसमें इन्वॉल्व है, जो कि अब खैर पता चल गया है कि वो गलत इल्जाम है। ये सारी दुनिया फौरन, क्योंकि यहाँ भी ये शुरू हो जाता है सारी, मुझसे वॉइस ऑफ अमेरिका ने ये भी पर लिया, इंटरव्यू बल्कि लिया, और उन्होंने यही सवाल पूछे, तो मैंने उनको फिर जवाब यही दिए। मैंने कहा कि आप कैसे कह सकते हैं सिर्फ इसलिए कि तूर ने इल्जाम लगा दिया और आप सारी दुनिया कहते कि हाँ जी यही ठीक है। अगर एक इंडिविजुअल कल को झूठा निकल आए तो वॉइस ऑफ अमेरिका क्या क्या मुंह रहेगा। तो बात यह है कि यहाँ पे तो ये रिवाज सा बन गया है और बहुत सारे लोग समझते हैं कि उनकी इज्जत कमाने का रास्ता यही है प्रोमिनेंट होने का, कि वो अफवाज पाकिस्तान पे थोड़ी तानाजनी करें या कोई इल्जाम तराशी करें तो शायद वो दुनिया में प्रोमिनेंट समझे जाएंगे, बहादुर समझे जाएंगे। बिल्कुल सही। अच्छा, एक चीज और बताना चाहता हूँ, इनमें तीसरा भी एक इशू है जो, या तीसरी भी एक पॉसिबिलिटी है जो हो सकती है, वो ये है कि क्वाइट पॉसिबल कि कोई एनिमी एलिमेंट्स हों जो इंटेंशनली ये काम कर रहे हों कि इस तरह की हरकत की जाए किसी न किसी को थोड़ा बहुत, और वो पॉलिटिकल एलिमेंट भी हो सकते हैं। पॉलिटिकल पार्टी जो कन्फ्रंटेशन चाहती है वो भी ये काम कर सकती है। बिल्कुल सही। और दुश्मन भी कर सकता है। बिल्कुल सही। क्योंकि उससे ये कन्फ्रंटेशन बढ़ती है कितना, तो उनके मकासद पूरे होते हैं। तो देखना चाहिए कि इन चीजों को, ये ऐसा काम करने में फायदा किसको है। क्या ISI को फायदा है इसका? क्या फायदा हुआ ISI को इसका? तो ये चीजें जो है समझनी चाहिए लोगों को। बिला वजह अपने आप को इस साजिश का हिस्सा नहीं बनाना चाहिए जो हमारे मुल्क के मुफाद में नहीं। बिल्कुल सही है जी।
जनरल साहब, हमें ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ये भी वाकई एक बड़ी स्ट्रॉबिलिटी है कि पाकिस्तान में एनार्की फैलाने के लिए जो एलिमेंट्स बहुत सालों से कोशिश कर रहे हैं, एन मुमकिन है कि वो भी इस हमले के पीछे हों। और अगेन मैं बात का इख्तिताम इसी से करना चाहूँगी कि किरदार कुशी किसी चीज़ का हल नहीं है। अगर कोई शख्स अच्छे किरदार का हामिल है तो भी उसके फ़ायदे की चीज़ है, बुरा किरदार है तो भी उसको उसका खमियाजा एक दिन भुगतना है। आप किसी पर बात करके अपनी कारकर्दगी इंप्रूव नहीं कर सकते। तो हम सबको चाहिए कि अपनी अपनी परफॉर्मेंस पे कोशिश करें, मेहनत करें, और पाकिस्तान से जो मोहब्बत है, जो पाकिस्तान की ज़मीन का, इस धरती का हम पर कर्ज है मोहब्बतों का, जिसने हमें पहचान दी है, खुदारा उस पर कॉम्प्रोमाइज़ ना करें और कभी भी ऐसे प्रोपेगेंडा का और ऐसी लाइन टो करने का हिस्सा ना बनिए कि जिससे पाकिस्तान के नाम पर हर्फ आए। अब के लिए नाजरीन इतना ही। इंशाल्लाह आपसे कल रात फिर 10 बजे मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।